گناہگاروں کو حاطف سے نبی دے خوشم عالی ہے، گناہگاروں کو حاطف سے نبی دے خوشم عالی ہے، گناہگاروں کو حاطف سے نبی دے خوشم عالی ہے، مبارک او شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے، مبارک او شفاعت کے لیے احمد سوالی ہے، تیرا قدم مبارک گلبن رحمت کی ڈالی ہے، تیرا قدم مبارک گلبن رحمت کی ڈالی ہے، اسے بو کر تیرے رب نے بنا رحمت کی ڈالی ہے، اسے بو کر تیرے رب نے بنا رحمت کی ڈالی ہے، قضا حق ہے مگر اس شوق کا اللہ والی ہے، قضا حق ہے مگر اس شوق کا اللہ والی ہے، جو ان کی راہ میں جائے وہ جان اللہ والی ہے، جو ان کی راہ میں جائے وہ جان اللہ والی ہے، میں ایک محتاج بے وقت گدا تیرے سگے در کا، میں ایک محتاج بے وقت گدا تیرے سگے در کا، تیری سرکار والا ہے تیرا دربار عالی ہے، تیری سرکار والا ہے تیرا دربار عالی ہے، ابو بکر عمر عثمان حیدر جس کے بلبل ہیں، جس کے بلبل ہیں، جس کے بلبل ہیں، ابو بکر عمر عثمان حیدر جس کے بلبل ہے، تیرا سر ویسے ہی اس بلبل خوبی کی ڈالی ہے، تیرا سر ویسے ہی اس بلبل خوبی کی ڈالی ہے، تیرا سر ویسے ہی اس بلبل خوبی کی ڈالی ہے، رضا قسمت ہی کھل جائے جو گیلا سے خطاب آئے، رضا قسمت ہی کھل جائے جو گیلا سے خطاب آئے، کتوں ادنا دگے کتوں ادنا سگے درگاہ خدا میں معالی ہے، کتوں ادنا سگے درگاہ خدا میں معالی ہے، گناہگاروں کو حاطف سے نبی دے خوشم عالی ہے، مبارک او شفاعت کے لیے احمد صاحب